اسلامک سرکل آف نارتھ امریکہ نے آئندہ ماہ اگست میں امریکہ کی 37 ریاستوں میں 50,000 بچوں میں اسکول بیگ اور اسکول سپلائز مفت تقسیم کرنے کا اعلان کیا ہے۔ پروجیکٹ کے لیے 2,16,000 ڈالر کا بجٹ مختص کیا گیا ہے۔ اکنا ریلیف کی جانب سے نیو یارک میں منعقدہ پریس کانفرنس میں بیک ٹو اسکول پروگرام کے انچارج شاہد فاروقی نے پروجیکٹ کے بارے میں بتایا کہ ماہ ستمبر میں امریکہ کے اسکول موسم گرما کی چھٹیوں کے بعد کھل گئے ہیں۔ اکنا ریلیف ماہ اگست میں امریکہ کی 37 ریاستوں میں 50,000 سے زائد بچوں میں اسکول بیگ اور سپلائز مفت تقسیم کریں گی۔ اس پروگرام کا بجٹ 2,16,000 ڈالر ہے اور اس کا مقصد ان لوگوں کی مدد کرنا ہے جو خرید نہیں سکتے۔ اس موقع پر بیک ٹو اسکول کے پروگرام ڈائریکٹر فنانس التاج الیاس اور اکنا ریلیف نیو یارک کے ترجمان ماوی صدیقی بھی موجود تھے۔